अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के घोड़े की पूरी जानकारी देने वाले हैं। जैसे कि करबला के मैदान में आपके साथ में जो घोड़ा था उसका नाम क्या था, घोड़ा आपके पास कहां से आया था और उस घोड़े की खासियत क्या थी, और साथ में हम आपको हज़रत इमाम हुसैन की घोड़े की वफादारी का ऐसा वाक़या भी बताने वाले हैं कि जिसको सुनकर के यकीनन आप सबके आंखों में आंसू आ जाएंगे। आज की ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा ख़ास है। आप इस वीडियो को आखिरी तक लाजमी देखें और इमाम हुसैन से मोहब्बत करने वाले इस वीडियो को एक लाइक कर दें और कमेंट बॉक्स में या हुसैन ज़रूर से लिख दें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले हम आपको बता दें कि हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के घोड़े का नाम जुलजना था। जुलजना को एक मर्तबा ईरान के बादशाह ने अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को तोहफे में दिया था। और आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का मशहूर मौजज़ा है कि आप जिस भी घोड़े पर सवार हो जाया करते थे तो फिर उस घोड़े की उम्र बढ़ जाया करती थी, यानी कि फिर वो घोड़ा कभी भी बूढ़ा नहीं होता था। इसी वजह से इतने सालों के बाद भी ये घोड़ा करबला के मैदान में बिल्कुल तरोताज़ा और जवान था। दोस्तों, हज़रत इमाम हुसैन के इस घोड़े की रफ्तार और इसकी खास आवाज़ और इसकी खूबसूरती की वजह से ही इस घोड़े का नाम जुलजना रखा गया था। जब भी ये घोड़ा जंग के मैदान में दुश्मनों पर हमलावार होता था तो ऐसा लगता था जैसे कि ये घोड़ा दौड़ नहीं रहा बल्कि ये उड़ रहा है। इसी वजह से इसको जुलजना यानी दो परों वाला घोड़ा कहा जाने लगा। हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को बचपन से ही इस घोड़े से बहुत ज़्यादा लगाव था और एक मर्तबा इमाम हुसैन अपने नाना हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पास गए। उस वक्त आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपने इस घोड़े के पास में मौजूद थे और आपके साथ में कुछ सहाबा इकराम भी मौजूद थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जब अपने नवासे हज़रत इमाम हुसैन को देखा तो वो बहुत ज़्यादा खुश हुए और पूछने लगे, बेटा क्या तुम इस घोड़े पर सवारी करना चाहते हो? ये सुनकर के हज़रत इमाम हुसैन ने हाँ में जवाब दिया, यानी कि हज़रत इमाम हुसैन ने कहा, हाँ मैं इस घोड़े पर सवारी करना चाहता हूँ। जब ये बात इस घोड़े ने यानी जुलजना ने सुनी तो वो फ़ौरन दौड़ता हुआ हज़रत इमाम हुसैन के कदमों के पास आकर बैठ गया ताकि आप उस पर आसानी से सवारी कर सकें। उसके बाद में हज़रत इमाम हुसैन ने जुलजना पर बैठ कर के सवारी की, उस घोड़े की सवारी की। ये देख कर के अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के आंखों में आंसू आ गए और आप फरमाने लगे, बेटा ये वही घोड़ा है जो यौम आशूरा के दिन आपकी मदद करेगा। फिर आपने इस घोड़े को हज़रत इमाम हुसैन के हवाले कर दिया, यानी कि अल्लाह के नबी का जुलजना हज़रत इमाम हुसैन के पास में आ गया। फिर करबला के मैदान में जुलजना ने इमाम हुसैन से वो मोहब्बत की, वो वफ़ा की कि जिसको देख कर के खुद वफ़ा भी जुलजना पर नाज करने लगी। दोस्तों, हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के घोड़े जुलजना के बारे में ये बात काफ़ी मशहूर है कि यजीदियों द्वारा इमाम हुसैन पर पानी रोके जाने के बाद में इस घोड़े को यानी कि जुलजना को करबला के मैदान में काफ़ी बार पानी पीने का मौका मिला था, लेकिन जुलजना ने पानी नहीं पिया। उन्होंने हज़रत इमाम हुसैन के साथ में पानी ना पी करके अपना वादा वफ़ा के नाम कर दिया, जिसको देख करके खुद वफ़ा ने भी जुलजना पर नाच किया। उसके बाद जब करबला के मैदान में 10 मुहर्रम के दिन हज़रत इमाम हुसैन जुलजना से नीचे ज़मीन पर गिर गए तो आपका ये घोड़ा आपके सामने इस तरह से आकर खड़ा हो गया कि फिर यजीदियों की तरफ से आने वाली हर तीर को अपने जिस्म के ऊपर झेलने लगा। उस वक्त जुलजना के जिस्म पर इतने ज़्यादा तीर लगे थे कि उसके जिस्म का कोई हिस्सा बाकी नहीं रहा। रिवायतों में ये पता चलता है
کہ جلجنا کو اتنا زیادہ تیر لگنے کے بعد بھی حضرت امام حسین کے اس گھوڑے نے 60 سے زیادہ یزیدیوں کو موت کے گھاٹ اتار دیا تھا۔ اس کے بعد جب ظالموں نے حضرت امام حسین اور ان کے سارے ساتھیوں کو شہید کر دیا تو پھر آپ کا یہ گھوڑا جلجنا تمام شہیدوں کی لاش کے ارد گرد چکر لگانے لگا اور زور زور سے ہنہنانے لگا، اور پھر جلجنا حضرت امام حسین کی لاش مبارک کے پاس میں آ کر ٹھہر گیا اور اپنی پیشانی کو امام حسین کے خون سے تر کر لیا، پھر اپنے پاؤں کو کربلا کی زمین پر اس طرح سے مارا اور اتنی زور کی آواز نکالی کہ پورے میدان میں سناٹا چھا گیا۔ یہ دیکھ کر کے دشمنوں کے بھی پسینے چھوٹ گئے۔ اس وقت عمر سعد کی نظر اس گھوڑے پر پڑی تو اپنے لوگوں سے کہنے لگا، اس گھوڑے کو میرے پاس لایا جائے، یہ گھوڑا اللہ کے رسول کے بہترین گھوڑوں میں سے ایک گھوڑا ہے۔ اور پھر عمر سعد کے کہنے پر لوگ اس کو پکڑنے کے لیے دوڑنے لگے۔ جیسے ہی وہ لوگ جلجنا کے قریب گئے تو جلجنا نے اس قدر اپنا پاؤں مارا کہ وہ واپس وہاں سے بھاگنے کا ان کو موقع بھی نہ ملا اور وہ وہیں پر ڈھیر ہو گئے۔ یہ دیکھ کر کے پھر عمر سعد چلایا کہ اس کو اس کے حال پر چھوڑ دیا جائے اور دیکھتے ہیں یہ کیا کرتا ہے۔ پھر جلجنا لوگوں کے ہجوم سے نکلا اور حضرت امام حسین کی لاش مبارک کے پاس میں آ کر کے اپنی پیشانی کو امام حسین کے خون سے سرخ کر لیا اور پھر اس طرح سے رویا جیسے کوئی عورت اپنے جوان بیٹے کی لاش پر روتی ہے۔ اللہ اکبر۔ دوستو، کربلا کے واقعے کے بعد میں ایک مرتبہ ایک شخص حضرت امام باقی رحمت اللہ تعالی علیہ کی خدمت میں حاضر ہوا اور اپنے دست ادب کو جوڑ کر کے عرض کرنے لگا، اے امام، اس وقت کربلا کے میدان میں آپ موجود تھے اور ہم نے سنا ہے کہ جب حضرت امام حسین گھوڑے کے جین سے زمین پر آ گئے تو جلجنا آپ کا طواف کر رہا تھا اور زور زور سے کچھ کہہ رہا تھا۔ اے نواسائے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، آپ ہمیں بتائیے کہ اس وقت وہ گھوڑا حضرت امام حسین سے کیا کہہ رہا تھا؟ بس اتنا سننا تھا کہ حضرت امام باقی رحمت اللہ تعالی علیہ جارو قطار رونے لگے اور فرمانے لگے، اے شخص، جب حضرت امام حسین گھوڑے کے جنس سے زمین پر آ گئے تو پھر وہ گھوڑا آپ کا طواف کرنے لگا کہ دشمنوں کا کوئی بھی تیر یا کوئی بھی نیزہ آپ کے جسم پر آ کر نہ لگ جائے۔ دشمنوں کی طرف سے ہر آنے والے تیر کو جلجنا اپنے جسم پر جھیلنے لگا۔ اس وقت جلجنا کے جسم پر کوئی بھی ایسی جگہ باقی نہیں تھی جہاں پر تیر نہ لگا ہو۔ اس وقت جلجنا زور زور سے چلا کر کے یزید کی فوج سے کہہ رہا تھا کہ لعنت ہو تم جیسے لوگوں پر جو اپنے ہی رسول کے نواسے کو قتل کرتے ہو۔ پھر اس شخص نے پوچھا، اے نواسائے رسول، کیا اس وقت وہ گھوڑا اور بھی کچھ کہہ رہا تھا؟ تو اتنا سنتے ہی حضرت امام باقی رحمت اللہ تعالی علیہ چیخ چیخ کر رونے لگے اور فرمانے لگے، اے شخص، اس وقت وہ گھوڑا کہہ رہا تھا، اے میرے آقا حسین، بس ایک مرتبہ آپ میری پشت پر سوار ہو جائیں، میں آپ کو اتنا دور لے چلوں گا کہ کسی بھی ظالم کی کوئی بھی تیر آپ کو چھو نہ سکے گا۔ یہ سن کر کے دادا حسین نے فرمایا، اے جلجنا، جاؤ تم خیمے چلے جاؤ اور جا کر کے میری بہنوں بیٹیوں کو بتاؤ کہ آپ کا حسین اپنے نانا رسول کے پاس پہنچ گیا ہے۔ بس اتنا ہی سننا تھا کہ وہ گھوڑا خیمے کی طرف دوڑا اور جا کر کے بیبیوں کے خیمے کے باہر زور زور سے آواز نکالنے لگا۔ بیبیوں نے یہ سوچا کہ شاید ہمارے مولا حسین آ گئے ہیں، لیکن جیسے ہی انہوں نے باہر آ کر کے دیکھا کہ سواری تو ہے لیکن اس کے اوپر سوار نہیں اور امام حسین کا گھوڑا تیروں اور نیزوں کے زخموں سے چور ہے تو وہ زاروں قطار رونے لگیں۔ اتنے میں بی بی سکینہ دوڑتی ہوئی جلجنا کے قریب آئیں اور کہنے لگیں، اے میرے بابا کے گھوڑے، مجھے یہ بتاؤ کہ جب میرے بابا میدان میں جا رہے تھے اس وقت وہ پیاسے تھے، میرے بابا نے پانی پیا تھا یا پھر ان لوگوں نے انہیں پیاسا ہی شہید کر دیا؟ یہ سن کر کے جلجنا زور زور سے ہنہنانے لگا۔ یہ دیکھ کر کے بیبیوں نے ماتم کرنا شروع کر دیا کہ یا حسین کی صدائیں بلند کرنے لگیں۔ پھر بی بی سکینہ فرماتی ہیں،
اے میرے بابا کے گھوڑے، تمہاری یہ لٹکتی ہوئی جین بتاتی ہے کہ تمہارے یہ کٹے ہوئے باگھے بتاتی ہیں کہ میرے بابا گھوڑے سے اترے نہیں تھے بلکہ وہ گھوڑے سے گر گئے تھے۔ دوستو پھر اس شخص نے پوچھا، اے نواسائے رسول، اس جلجنا کا کیا ہوا؟ وہ گھوڑا پھر کہاں گیا؟ یہ سن کر کے حضرت امام باقی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے فرمایا کہ پھر یزیدیوں کا پورا لشکر اس جلجنا کو حاصل کرنا چاہتا تھا، کیونکہ وہ گھوڑا نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے بہترین گھوڑوں میں سے ایک بہترین گھوڑا تھا، لیکن اس نہر فرات کے حوالے اس نے اپنے آپ کو کر دیا اور کہا، جب میرا سواری ہی نہیں رہا تو اب میں نہیں رہوں گا، اب میں جینا نہیں چاہتا۔ اللہ اکبر۔ تو دوستو حضرت امام حسین کے گھوڑے کی یہ وفاداری تھی، اور آپ کو یہ ویڈیو ذرا بھی پسند آئی ہے، کہیں پر بھی اچھا لگا ہے تو آپ اس ویڈیو کو ایک لائک ضرور کریں اور زیادہ سے زیادہ اس ویڈیو کو شیئر کریں۔ ملتے ہیں تب تک کے لیے، السلام علیکم، اللہ حافظ۔